اپنے معزز سامعین کی سماعت کے لیے ایگل آڈیو پیش کرتے ہیں والیوم 4 کی کامیابی کے بعد شدت غم والیوم 5۔ غم حیات کی راہوں میں زخم ہی زخم ہے، ابھی سفر کی مسافت میں شدت غم ہے۔ غم فراق کے بے نام سے اندھیروں میں میں خود کو ڈھونڈ رہا ہوں، تلاش یار لیے جو میری روح میں، میرے حسین خیالوں میں، بڑی ہی چاہ سے میرے وجود کے اندر لہو کی طرح سے کرتا رہا سفر برسوں، مگر وہ آج ہے اوجھل میری نگاہوں سے، درخشاں اور حسین میری راہ گزاروں سے۔ اسی کا کل کی طرح خاموشی کے آنگن میں غم نظر کو میری انتظار آج بھی ہے۔ کس نظر